أيها الإخوة، إمام المسجد الحرام الشيخ سعود الشريم يصعد درجات المنبر ليلقي خطبتي الجمعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة. ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، وہ صاحب شوکت، بہت بخشنے والا، قوت والا، واحد اور قہار ہے۔ وہ دن کو رات میں اور رات کو دن میں داخل کرتا ہے۔ ہر طرح کی تعریف اسی کے لیے ہے، اور اسی کے ہاتھ میں ہر طرح کی بھلائی ہے، اور اسی کی طرف سارے معاملات لوٹتے ہیں۔ وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور اختیار کرتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندہ اور اس کے پسندیدہ رسول ہیں۔ اس نے آپ کو خوشخبری سنانے اور ڈرانے کے لیے بھیجا، آپ نے پیغام پہنچا دیا، امانت ادا کر دی، اور اللہ کے لیے اطاعت و استغفار مدام کرتے رہے۔ آپ پر، آپ کی آل بیت پر، پاکیزہ بیویوں پر، اور آپ کے مہاجر و انصار صحابہ پر، اور جو ان کے طریقے پر چلیں اور ان کی سنت کی پیروی کریں، ان پر درود و سلام نازل ہو، جب تک کہ رات و دن ایک دوسرے کے پیچھے آئیں، اور بہت زیادہ سلامتی ہو۔ اما بعد، بلا شبہ سب سے اچھی بات اللہ کا کلام ہے، اور سب سے اچھا طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اور سب سے بری نئی ایجاد کردہ چیزیں ہیں۔ ہر نئی ایجاد کردہ چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ پھر میں آپ کو اور خود کو اللہ جل شانہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ یہ تقوی ہی مومن کا توشہ اور سرگردہ و حیران انسان کا رہنما ہے۔ جس نے اسے مضبوط تھام لیا وہ فائدے میں رہا، اور جو اس سے دور رہا گھاٹے میں رہا۔ یہ بندہ اور اس کے رب کے عذاب کے درمیان حائل ہے، اللہ کا فرمان ہے۔ ترجمہ: یاد رکھو کہ اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ہے اور نہ وہ غمگین ہوتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور برائیوں سے پرہیز رکھتے ہیں۔ اللہ کے بندو، زمانہ ایسے ہی چکر لگاتا ہے جیسے چکی چکر لگاتی ہے، شام جاتی ہے اور صبح آتی ہے، اور لوگ اس میں زیادہ یا کم کرنے والے، مشقت و محنت کرنے والے یا سونے والے، سنجیدگی برتنے والے اور غیر سنجیدہ ہوتے ہیں۔ پھر وہ اپنے نفس کو بیچنے والے ہوتے ہیں، تو یا تو آزاد کرنے والے ہوتے ہیں یا ہلاک کرنے والے ہوتے ہیں۔ ان میں سعادت مند وہ ہے جو اس کے موسم میں اپنے نصیب کو جانے اور اسے غنیمت سمجھے، خوب محنت کرے اور کوتاہی نہ برتے۔
کیونکہ بھلائیوں کے موسموں میں فوائد اور منافع پائے جاتے ہیں، برکتوں اور نوازشوں کے وقتوں میں اللہ تک پہنچنے کا راستہ اور زینہ پایا جاتا ہے، جس کی محنت کرنے والوں اور سنجیدہ کوشش کرنے والوں کو توفیق ملتی ہے۔ نچلے بیٹھے لوگ دور کیے جاتے ہیں، اور اس بیچ زمانہ تیز رفتاری سے گزرنے والا اور سست رفتاری سے لوٹنے والا ہوتا ہے۔ جس نے اس کے ایک لمحے میں کوتاہی برتی تو اسے پھر کبھی نہیں پائے گا، اس لیے کہ جو گزر گیا وہ فوت ہوا، اور جس کو امید ہے وہ غائب ہے، اور آدمی کے لیے وہی گھڑی ہوئے جس گھڑی میں وہ ہوتا ہے۔ اس لیے اے بھلائی کے جویا آگے بڑھ، اور اے برائی کے طلبگار باز آ۔ انسان کے دلوں کو بھی ویسے ہی تاثیر کے عوامل لاحق ہوتے ہیں جیسے دوسری چیزوں کو لاحق ہوتے ہیں۔ یہ دل بھی ایسے ہی زنگ آلود ہو جاتے ہیں جیسے لوہا ہو جاتا ہے، یہ ایسے ہی سوکھ جاتے ہیں جیسے چھاتی سوکھ جاتی ہے، اور ایسے ہی خشک ہو جاتے ہیں جیسے کھیتی خشک ہو جاتی ہے۔ بنا برہی انہیں اس بات کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ مادہ نمو کو ان میں لوٹایا جائے، اور یوں ان کے زنگ کو صاف کیا جائے، خشکی کو سیرابی سے بدلا جائے، اور سوکھے پن کو بدل کر اگایا جائے۔ کیونکہ نفس بھی دنوں کی بھیڑ اور مشقت میں لہو لعب کا شکار ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ اس پر مشغولیتوں کا انبار لگ جائے اور اسے خود کی صفائی اور خلوت کے اسباب سے روک دے، چہ جائے کہ وہ خود کو مہمیز کر سکے یا آراستہ کر سکے۔ سنو، یہ مہینہ جو آپ پر سایہ فگن ہے، ان تمام پر سب سے اچھا معاون ہے۔ یہ ماہ رمضان وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے، اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں۔ یہ بھلائی، روزہ، نماز، رحمت اور ایک دوسرے پر رحم کرنے کا مہینہ ہے۔ شہوت کو لگام لگانے، نفس کو توڑنے، اور بھلائی پر اسے بقوت اتارنے اور اسے اس دائرے سے نکالنے کا مہینہ ہے جو اس بے بنیاد کمال کے وہم میں مبتلا کرتا ہے، جو دوسری وہمی رکاوٹ بن جاتا ہے اور مواقع سے فائدہ اٹھانے کی راہ میں حائل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح نفس کو ان مباح چیزوں میں بکثرت مشغول ہونے سے روکنا ہے جو اطاعتوں کو روکتی ہیں۔ انسان ان مباحات میں ڈوب جاتا ہے، یہاں تک کہ بھاری پڑ جاتا ہے، ہو جاتا ہے، اور انہی کی طرف اتنا مائل ہو جاتا ہے کہ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، اور اسے اتنی بھلائیاں چھوٹ جاتی ہیں جو اسے اس کی اپنی خواہش، سستی اور کاہلی کا غلام بنا دیتی ہیں۔ یاد رہے کہ یہ مہینہ بابرکت مہینہ تقویٰ میں بڑھوتری حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اور کوئی ایسا آدمی نہیں جسے ماہ رمضان میں مزید اطاعت اور اس کے لیے فراغت سے استغنا ہو۔ ہاں اللہ کے بندو، ہمیں ہمارے مال اور اہل نے مشغول کر رکھا ہے کہ ہم اپنے دلوں کو سیکل کریں اور اس کی آراستگی کے لیے اسے خالی کریں، اور بعض دلوں میں سختی پائی جاتی ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ رمضان سے رحمت کے اخلاق کو حاصل کریں۔ بعض مالوں میں جمود پایا جاتا ہے، ایسے مالوں کو رمضان میں بڑھوتری اور صفائی کی تلاش کرنی چاہیے۔ بعض زبانوں میں درازی اور کرواہٹ پائی جاتی ہے، انہیں رمضان میں اچھی باتوں کی تلاش کرنی چاہیے۔ اور بعض جسموں میں سستی پائی جاتی ہے، انہیں رمضان میں قوت و ہمت تلاش کرنی چاہیے۔ یہ ایک بھرپور مہینہ ہے، اس کے اندر تلاش کرنے والے کے لیے تقویٰ کے سارے عناصر پائے جاتے ہیں۔ اللہ کا فرمان ہے، ترجمہ، تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو۔ اس لیے اے خیر کے جویا آگے بڑھ، اور اے شر کے جویا باز آ۔ ایک باغیرت آدمی کو بہت افسوس ہوتا ہے جب وہ اس بابرکت مہینے میں بہت سے لوگوں کو تقلیدی روش پر گامزن پاتا ہے، جس پر عبادت کی حرکت کی بجائے عادت کی حرکت غالب رہتی ہے۔ ان کی طرف سے بغیر اس فکر و تامل کے کہ یہ مبارک مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں لوگ اللہ کے دین سے قربت کے درجے کو بڑھانے کے مشتاق ہوتے ہیں۔ یہ مہینہ انہیں ان پر اللہ کے حقوق کی یاد دلاتا ہے۔ اس مہینے میں اکثر بیٹھی جانے والی مجلسوں میں ایمانی جذبے کی خوشبو سونگھی جاتی ہے۔ اس میں اللہ کی عبادت، نیک عمل اور قرآن کریم کی تلاوت پر بھرپور توجہ محسوس کی جاتی ہے، یہاں تک کہ وہ لوگ اس کے ذریعہ نفس میں موجود چیزوں کی تبدیلی کی تیاری کے درجے کو بڑھاتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ موجود پریشانیوں کو بدل دے۔ اللہ کا فرمان ہے، ترجمہ، کسی قوم کی حالت اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا جب تک وہ خود اسے نہ بدلیں جو ان کے دلوں میں ہے۔ اللہ کے بندو، اس بابرکت مہینے میں بہت سے لوگ اپنے لیے پانی اور ہوا کی ضرورت کی طرح قرآن کریم کی ضرورت محسوس کرتے ہیں، تاکہ ان کا معاملہ بگڑ نہ جائے اور بعض سے لڑ نہ پڑیں، اور یوں اللہ ان کی الفت کو دشمنی
اتحاد کو تفرقہ، امن کو خوف اور مضبوطی کو انارکی سے نہ بدل دے۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں مسلمان آدمی کے پاس قوت کا معیار اونچا ہو جاتا ہے، بہی طور کہ اس کا مسترب ہونا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر اس نے اسے اچھی طرح اطاعت کی اور اس مہینے کے رازوں میں سے ایک عظیم بات کو پا لیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول میں پایا جاتا ہے، جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو زنجیروں میں باندھ دیا جاتا ہے، یہ جیسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ سنو اے خیر کے جویا آگے بڑھ اور اے شر کے جویا باز آ۔ رمضان میں بغیر قرآن کے مسلمان آدمی اس شخص کی طرح ہے جو بغیر پانی اور ہوا کے زندگی چاہتا ہو۔ بعض روزہ داروں کا ان کے رب کے کلام سے روٹین والا رشتہ ہوتا ہے، بہت تیزی سے قرآن کو پڑھا جاتا ہے، وہ نہیں جانتا کہ اس نے کیا پڑھا اور نہیں سمجھا جو تلاوت کیا۔ ان میں سے ایک کا مقصد سورہ ختم کرنا ہوتا ہے، جس سے وہ ان لوگوں کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے جن کو اللہ نے اپنے اس قول سے مایوب قرار دیا ہے، اللہ کا فرمان ہے۔ ترجمہ، ان میں سے بعض ان پڑھ ایسے بھی ہیں جو کتاب کے صرف ظاہر الفاظ کو ہی جانتے ہیں اور صرف گمان اور اٹکل ہی میں پڑے ہیں، یعنی وہ نہیں جانتے سوائے اس تلاوت کے جو ان کے حلق سے آگے نہیں جاتی، بس اوقات وہ اس میں لہن کے ذریعے تفنن سے کام لیتے ہیں، بولنے میں زبان کو گھماتے پھراتے ہیں، اور یہ اور وہ انہیں قرآن کی آسانی اور حسن تدبر سے محروم کر دیتے ہیں۔ قرآتوں اور تفسیر کے ایک امام ابو عمرو الدانی نے کہا، تجوید یہ نہیں ہے کہ زبان کو چبایا جائے، منہ کو گہرایا جائے، جبڑے کو ٹیڑھا کیا جائے، آواز میں کڑک پیدا کی جائے، شدہ کو دراز کیا جائے، مت کو ٹکڑا ٹکڑا کاٹا جائے، غنوں کو بھن بھنایا جائے، راؤں کو پر کیا جائے۔ یہ ایسی قرآت ہے جس سے طبیعتیں متنفر ہوتی ہیں، دل اور کان ناگوار جانتے ہیں، بلکہ تجوید یہ ہے کہ سہل میٹھی اور لطیف تلاوت ہو۔ سنو، بلا شبہ ماہ رمضان بڑا موقع ہے کہ آدمی دن میں روزے سے اپنے نفس کو پاک کرے، یہاں تک کہ رات میں نفس قرآن کریم کی آیتوں میں تدبر کے لیے تیار ہو سکے، کیونکہ رات کی گھڑیاں تلاوت کے لیے زیادہ دل جمی کا باعث ہیں، کیونکہ دن میں روزہ سے دل کو برائیوں سے خالی کرنا ہے اور رات کو قرآن کریم کی تلاوت سے آراستہ کرنا ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، بے شک رات کا اٹھنا دل جمی کے لیے انتہائی مناسب ہے اور بات کو بہت درست کر دینے والا ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو قرآن و سنت میں برکت سے نوازے، مجھے اور آپ کو اس میں موجود آیات اور حکمت سے فائدہ پہنچائے۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں اپنے لیے اور آپ کے لیے اور تمام بقیہ مسلمانوں کے لیے، مغفرت طلب کرتا ہوں ہر طرح کے گناہ سے۔ آپ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت طلب کیجیے اور توبہ کیجیے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے احسان پر اور اس کی توفیق و امتنان پر اس کا شکر۔ وہ بعد، روزہ دارو، اللہ کا تقوی اختیار کیجئے اور جان لیجئے کہ یہ معزز مہینہ اپنے اندر سخاوت، انفاق اور شفقت کا معنی رکھتا ہے۔ یہ سخاوت کرنے والے نفوس اور خرچ کرنے والی ہتھیلیوں کا مہینہ ہے، ایک ایسا مہینہ ہے جس میں پریشان حال لوگ خوشحال اور سخاوت والے لوگوں کے ہاتھوں کی طرف امید لگا کر دیکھتے ہیں۔ آدمی کے لیے اس میں کامیاب نشانہ ہونا چاہیے، اپنے اہل اور سماج کے بے حالوں، یتیم اور بیواؤں کے آنسو پوچھنے میں تردد نہیں ہونا چاہیے، ان کی بھوک مٹانے اور فاقہ ختم کرنے سے رکنا نہیں چاہیے۔ بچیے بخیلی اور کنجوسی سے، کیونکہ یہ دونوں ایسا عیب ہیں جن کی برائی کھلی ہوئی ہے۔ مزید برائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کی ان سے پناہ مانگی ہے، جبکہ آپ سب سے زیادہ سخی تھے اور آپ سب سے زیادہ رمضان میں سخاوت برتتے تھے، یہاں تک کہ آپ چلتی ہوئی ہوا کی مانند ہوتے تھے۔ اور صحیحین میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی چیز کا سوال نہیں کیا گیا اور آپ نے نہ کہا۔ پھر یہ جو آمادہ کیا جا رہا ہے وہ صرف مسکینوں کی سعادت پر ہی موقف نہیں ہے بلکہ خرچ کرنے والوں تک بھی اس کا امن اور اس کی بشارت پہنچتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخیل اور خرچ کرنے والے کی مثال ان دو آدمیوں کی طرح ہے جن پر لوہے کا جامہ
ان کے سینے سے گردن تک ہے۔ جہاں تک خرچ کرنے والے کی بات ہے تو جب وہ خرچ کرتا ہے تو وسیع ہو کر اس کی جلد کو ڈھانپ لیتا ہے، یہاں تک کہ اس کے پور چھپ جاتے ہیں اور اس کے نقش قدم مٹ جاتے ہیں۔ اور جہاں تک بخیل کی بات ہے تو جب وہ کبھی خرچ کرنے کا ارادہ کرتا ہے، ہڑ کر اپنی جگہ سے چپک جاتا ہے، وہ اسے کشادہ کرنا چاہتا ہے لیکن وہ کشادہ ہوتا نہیں۔ اسے بخاری و مسلم نے روایت کیا ہے۔ مطلب یہ ہے بندو، اللہ کے بندو، کہ جب صاحب جود و سخا صدقہ ارادہ کرتا ہے تو اس کا دل کشادہ ہوتا ہے، نفس خوشگواری محسوس کرتا ہے اور ثواب کا مشتاق ہوتا ہے، تو خرچ کرنے میں توسل سے کام لیتا ہے اور اسے نقصان نہیں پہنچاتا، بلکہ لوہا بھی اس کے ساتھ جتنا وہ کشادہ ہوتا جاتا ہے لوہا بھی کشادہ ہوتا جاتا ہے، اور اس میں کوئی تعجب کی بات بھی نہیں۔ جبکہ بخیل کنجوس آدمی جب اپنے نفس صدقے کے سلسلے میں بات کرتا ہے تو نفس اور بزدلی چھا جاتی ہے، دل تنگ پڑ جاتا ہے اور ہاتھ بند ہو جاتے ہیں، اور ایسا محسوس کرتا ہے جیسے اس کی عمر اور دل سے کچھ دیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ وہ تنگ دائرے میں جیتا ہے جس میں سوائے رفنے نفس کے اور کچھ نہیں دیکھتا، اسے مسوینوں کی پرواہ نہیں ہوتی ہے، اور اس میں شک نہیں کہ اس جیسے نے اپنے ہاتھ میں زنجیر اور بیڑی ڈال دی ہے اور اسے اپنی گردن تک باندھ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ترجمہ، کہہ دیجئے کہ اگر بالفرض تم میرے رب کی رحمتوں کے خزانوں کے مالک بن جاتے تو تم اس وقت بھی اس کے خرچ ہو جانے کے خوف سے اس کو روکے رکھتے، اور انسان ہی تنگ ہے ہی تنگ دل۔ یاد رہے کہ شیطان پر سب سے سخت، اس کے مکر کو سب سے زیادہ باطل کرنے والی اور اس کے وسوسوں کو سب سے دور بھگانے والی اچھے صدقہ سے زیادہ کوئی چیز نہیں، جس کے ذریعہ خرچ کرنے والا اعلان کرتا ہے کہ وہ اپنی خواہش نفس اور شیطان پر غالب آ گیا، جو کہ ڈراتا ہے اور بندوں سے فقر کا وعدہ کرتا ہے، اور شیطان تو غلط ہی وعدہ کرتا ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، شیطان تمہیں فقیری سے دھمکاتا ہے اور بہائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تم سے اپنی بخشش اور فضل کا وعدہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ وسعت والا اور علم والا ہے، وہ شیطان کا وعدہ ہے اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور بلا شبہ اللہ اپنا وعدہ نہیں توڑتا۔ اس لیے اے خیر کے جویا آگے بڑھ، اور اے شر کے جویا بازا، یہ باتیں رہیں، اور درود و سلام بھیجیے سب سے بہتر مخلوق صاحب شفاء، جس کا حکم آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے اور جس کی شروعات اس نے خود سے کی ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اے ایمان والو، ان پر درود و سلام خوب خوب بھیجو۔ اے اللہ، اپنے بندے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجئے، جو روشن چہرے کے مالک ہیں، اور ان کے چاروں خلیفہ سے راضی ہو جائیے، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے، اور تابعین سے، اور تبع تابعین سے، اور انہی کے ساتھ اپنے عفو کرم سے ہم سے بھی راضی ہو جائے ارحم الراحمین۔ اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ دیجئے، اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ دیجئے، اے اللہ، شرک اور مشرکین کو ذلیل و رسوا کیجئے، اے اللہ، اے اللہ، اپنے کتاب، اپنے نبی اور اپنے بمرمندوں کی مدد کیجئے، اے اللہ، پریشان حال لوگوں کی پریشانی کو دور کیجئے، اے اللہ، قرضدار لوگوں کے قرضدار کو ختم کیجئے، اے اللہ، اپنے رحم سے، اے اللہ، ہمیں ہمارے ملکوں میں امن دیجئے، اے اللہ، ہمارے ولات امر کی اصلاح کیجئے، اے اللہ، اور ان کو یہ حکومت دیجئے جو تیرا ڈر اپنے دل میں رکھتے ہوں۔ اے اللہ، ان کے جو مشیرکار ہیں ان کے لیے ان کی اصلاح کیجئے، اور انہیں یہ توفیق دیجئے جس میں بندوں کی اور پورے ملک کی بھلائی ہو۔ اے اللہ، سارے مسلمانوں کے ملکوں میں امن و امان رکھیے۔ اے اللہ، ان کے خلاف جو ظالم لوگ ہیں ان کے مقابلے میں مسلمانوں کی مدد کیجئے۔ اے اللہ، ان کی مدد کیجئے، اور ان کے خلاف جو ان کے دشمن ہیں ان کے خلاف مسلمانوں کی مدد کیجئے۔ اے اللہ، ہمیں نوازیے، اے اللہ، اپنے خیر سے نوازیے۔ ہمارا رب پاک ہے، جسے وہ لوگ اسے موصوف کرتے ہیں، اور درود و سلام ہم مرسلین پر، اور آخری دعا یہی ہے کہ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے۔